কিছু কুলাঙ্গারের বাচ্চা দুঃখ নিবেন না আমি তাদেরকে কুলাঙ্গারই বলি কারণ তারা না জেনে ইসলামের উপরে বাজে মন্তব্য করে তাদের তারা বলে এবং তাদের চিন্তা ধারণা যে ইসলাম নারীদের উপরে বহু অন্যায় করেছে বহু অত্যাচার করেছে ইসলাম নারীকে কোনো মর্যাদাই দেয়নি এক নম্বর কারণ আপনাদের মাধ্যম দিয়ে তাদেরকে উত্তর দেব আর দ্বিতীয় নম্বর কারণ এই বিষয়টির উপরে আলোচনা করার আমরা আজকে এখানে যে উপস্থিত রয়েছি আল্লাহর কসম খেয়ে বলছি আমি আপনাদের জন্য এই বিষয়টি রাখছি এই জন্য যে আজ পর্যন্ত আমরা এটা জানতে পারি নাই যে আমাদের ধর্ম আমাদের বাড়ির মেয়েদেরকে কি অধিকার দিয়েছে কি সম্মান দিয়েছে তাদেরকে কি মর্যাদা দিয়েছে আমি সত্যি করে আপনাকে বলে যাচ্ছি আপনার বাড়িতে যে কন্যা সন্তান রয়েছে আজ পর্যন্ত আপনি তাকে তার প্রাপ্য অধিকার আপনি দিতে পারেননি আজ পর্যন্ত পারেননি আপনার বাড়িতে যে বোন রয়েছে আপনার বোনকে আজ পর্যন্ত আপনি তার প্রাপ্য অধিকার আপনি তাকে দিতে পারেননি যে অধিকার আপনার ধর্ম যে অধিকার আপনার মজাব যে অধিকার আপনার দিন দিনে ইসলাম আপনার বোনকে যা অধিকার দিয়েছে আজ পর্যন্ত আপনার সাথে যে বছর ধরে স্ত্রী ঘর সংসার করলো আপনার সাথে যে স্ত্রী ষাট বছর ধরে ঘর সংসার করলো আপনার সাথে যে স্ত্রী কুড়ি বছর ধরে ঘর সংসার করলো আজ পর্যন্ত আপনি আপনার নিজের স্ত্রীকে সেই অধিকার দিতে পারেননি সেই মর্যাদা দিতে পারেননি যে অধিকার যে মর্যাদা আপনার ধর্ম আপনার দিন দিনে ইসলাম তাকে যা অধিকার দিয়েছে তাহলে প্রয়োজন রয়েছে এই বিষয়টি নিয়ে আজকে আলোচনা করা ফলে আজকে আমি এই বিষয়টি নিয়ে আপনার সামনে আলোচনা করব আশা যাক اسلام ناری کے کی ادھیکار دیے تھے تار پر ہمیں ایک, ایک ایک کرے پوائنٹ پوائنٹ کرے ہمیں اپنا سامنے آلوچنا رکھ گا ان شاء اللہ پہلی چیز ہم ذرا یہ دیکھتے ہیں کہ اسلام نے عورت کو کیا مقام دیا اور اس سے پہلے ہم یہ بھی دیکھتے ہیں کہ آج سے پندرہ سو سال پہلے سولہ سو سال پہلے دنیا کے اندر عورتوں کی کیا حیثیت تھی اور لوگوں سنو اسلام کی اوپر الزام لگانے والوں اور پوری دنیا کے اندر یہ ڈنڈورا پیٹنے والوں اور آئے دن سوشل میڈیا کی ذریعے سے ٹیلی ویزن کے ذریعے سے اور لوگوں ٹیلی ویزن کی ڈبی پر بیٹھ کر لوگوں کو بیان سنانے والوں لوگوں کو بتانے والوں کہ اسلام نے تو عورتوں پر بڑا انیائی کیا ہے بڑا ظلم کیا اسلام نے تو ڈبے پر بیٹھ کر خبر بتانے والو آج تک کے ڈبے پر بیٹھ کر لوگوں کو بتانے والو ذرا آج تم بھی سن لو کہ اسلام نے عورتوں کو کیا مقام دیا ہے آج اسلام کے اوپر الزام لگانا یہ کہہ دینا کہ اسلام نے اور تم پر بڑا نیا کیا ہے یہ تو بڑا آسان ہے لیکن کیا تم لوگوں کو تاریخ معلوم ہے کیا تم لوگوں کو اسلام کی حقیقت معلوم ہے کہ اسلام نے دنیا کے اندر عورتوں کو کیا مقام دیا ہے اور دنیا والوں سنو میں تم کو زیادہ دور لے کر نہیں جاؤں گا بلکہ آج اس سے پندرہ سو سال پہلے اور آج اس سے چودہ سو سال پیچھے میں تم کو لے کر جاؤں گا جاؤ آج بھی اتحاس موجود ہے آج بھی کتابوں کے اندر وہ تمام کی تمام چیزیں تمہیں نظر آ جائیں گی جاؤ کبھی کتابیں اٹھا کر دیکھو چودہ سو سال پہلے عورتوں کا جو مقام اور عورتوں کی جو حیثیت تھی اس کو پڑھ کر دیکھو تمہیں پتا چل جائے گا آئیے بڑی ہی مختصر انداز میں میں بتاتا ہوں کیا چودہ سو سال پہلے عورتوں کا کیا مقام تھا وہ لوگوں عورت مارکیٹ کے اندر خریدی جاتی تھی اور عورت مارکٹ کے اندر بیچی جاتی تھی جس طرح ہم اپنے بیل کو مارکٹ میں لی جا کر ہم اپنی گائی کو ہٹیا میں لی جا کر فروخت کرتے ہیں پھر خرید کر لاتے ہیں اسی طرح مکہ کی گلیوں میں اور مکہ کی بازاروں میں عورتوں کو بیچا جاتا تھا اور عورتوں کو خریدا جاتا تھا صرف اتنا ہی نہیں آگے آؤ تم پر کتنا نہیں آئی ہوتا تھا اور پر کتنا ظلم ہوتا تھا اس سے بڑا ظلم اور کیا ہو سکتا ہے ذرا مجھے بتانا آہا جب باپ کی موت ہو جاتی تھی باپ کا انتقال ہو جاتا تھا باپ مر جاتا تھا اگر جوان بیٹا گھوتا اور اس کی سوتےلی ماں گھوتی تو ایک بیٹا اپنی ماں کو اپنی بیوی بی بی بنا لیتا تھا نعوذ باللہ او دنیا سنو سنو اسلام کے اوپر لگانے والو سنو کہ ایک بیٹا اپنی ماں کو بی, بی, بی بنا لیتا تھا ایک بیٹا اپنی ماں سے شادی کر لیتا تھا بتائیے اس سے بڑا اپمان ماں کے لیے اور کیا ہو سکتا ہے اسلام ہی تو وہ دین ہے اسلام ہی تو وہ درم ہے اسلام ہی تو تو وہ مذہب ہے کہ ایسے ماحول میں جس ماحول میں لوگ اپنی ماں سے نکاح کرتا تھا ایسے ماحول میں اعلان کیا او دنیا والو سنو اپنی ماں کو ماں سے نکاح کرنے والو اپنی سوتے ماں کو بی, بی بی بنانے والو سنو قرآن کہتا ہے اللہ تو یعنی قرآن کہتا ہے کہ اوہ لوگوں سنو تم تمہارے لیے اس سے نکاح کرنا حرام ہے یعنی تمہارے لیے اپنی ماں سے نکاح کرنا حرام ہے اس عورت سے تمہارے لیے نکاح کرنا حرام ہے ولا تم مَا نَكَحَا بَاوْكُمْ مِنَ کہا <النِّسَة> قرآن نے دنیا والوں کو یہ پیغام دے دیا اوہ لوگوں اس عورت سے نکاح کرنا تمہارے لیے حرام ہے جو عورت تمہارے باپ کی زوزیت میں تھی ہے یعنی اپنی ماں سے نکاح کرنا حرام اسلام نے بتایا او لوگو سنو تمہیں میں کیسے بتاؤں آج میں اس مقتصر سا وقت میں میں کیسے بتاؤں کہ دنیا کے اندر عورتوں پر کتنا نیا ہوتا تھا کتنا ظلم ہوتا تھا لوگو سنو باپ کے مر جانے کے بعد باپ کی پروپٹی میں باپ کے جائیداد میں بیٹی کو حصہ نہیں ملتا تھا وہ لوگو بیٹیوں کو باپ کی جائداد میں حصہ نہیں دیا جاتا تھا اور اگر کوئی عورت کبھی کھڑی ہو جاتی اگر کبھی بیٹی کھڑی ہو جاتی کہ میرے باپ کی پروپٹی میں مجھے حصہ چاہیے میرے باپ کی جائداد میں مجھے حصہ چاہیے تو اس عورت کو مار دیا جاتا اس عورت کو قتل کر دیا جاتا اور کہا جاتا تیری اتنی مجال تیری اتنی ہمت کہ تو ہمارے سامنے کھڑا ہو کر حصہ مانگ رہی ہے اور لوگوں ذرا دیکھو اسلام آیا, دنیا انسانیت کو یہ پیغام دیا دنیا کے لوگوں کو یہ پیغام دیا کہ باپ کے مر جانے کے بعد باپ کے پروپٹی میں جس طرح بیٹا کو حصہ ملے گا اسی طرح بیٹی کو بھی حصہ ملے گا آپ کو میں کیسے بتاؤں کہ کتنا ظلم ہوتا تھا عورتوں کے اوپر ارے بھولے گی سامنے بنگلہ بولتے ہوگا اردو بھولتے برچن سمجھ رہے ہیں سب عورتیں سمجھیں گی আচ্ছা অসুবিধা হবে কারণ বক্তব্য শুনতে অসুবিধা হবে সিনেমা শুন দেখতে অসুবিধা হবে না ওদের হিন্দিতে বা উর্দুতে আচ্ছা ইনশাল্লাহ আমি বাংলা বলুন আমি বাংলা বলবো ইনশাল্লাহ